नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है नमाज के आदाब। जैसा कि हम सबको पता है कि हम सब मुसलमानों के ऊपर 5 वक्त की नमाज़ फ़र्ज़ है। उसे खुशी खुजू मोहब्बत प्यार के साथ पढ़ना हम सब के ऊपर फ़र्ज़ है। तो इसके लिए पाकी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है और वज़ू के साथ हमने मिसवाक का भी एहतमाम करना है। जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत में मेरी उम्मत की इलामत ये होगी कि इनके पेशानी और अज़ाए वज़ू से चमक रहे होंगे। बस जो शख्स अपने नूर को बढ़ाना चाहे बढ़ाए। तो अब हमने जितना अपने नूर को बढ़ाना है ये हमारे ऊपर है कि हम वज़ू कितनी मोहब्बत से करते हैं, कितने पुरखलूस तरीके से करते हैं, कितने अच्छे तरीके से करते हैं, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। वज़ू को बहुत ही मोहब्बत के साथ, क्योंकि सबसे पहला स्टेप है कि हमने वज़ू करना है। सबसे पहले अपनी पाकी का एहतमाम करना है, तहारत का, पाकीज़गी का ख्याल करना है, कपड़े हमारे पाक साफ़ हों, जगह हमारी साफ़ सुथरी हो और सबसे अच्छा वज़ू बड़े ही खूबसूरत अंदाज में हमने वज़ू करना है। फिर हमने अपने अल्लाह ताला के सामने पेश होना है, क्योंकि नमाज जो है ऐसी इबादत है जिससे हम अपने अल्लाह ताला के साथ मुलाकात करते हैं। अल्लाह ताला के साथ, रब्बुल आलमीन के साथ हम मुलाकात करते हैं। हमारे घर में कोई गेस्ट आ जाते हैं या हमने किसी के घर गेस्ट बन के जाना होता है तो कितना तैयार होते हैं हम लोग, कितनी मोहब्बत और कितने खूबसूरत अंदाज के साथ हम अपने आप को बनाओ सिंगार करते हैं अपना, और फिर हम किसी के घर जाते हैं। तो हम देखें रब्बुल आलमीन से मुलाकात है हमारी, तो क्यों ना बने समरे हम और ये नियत करें कि अल्लाह, ये आप सोचें, ये समझें कि अल्लाह हमें देख रहा है या हम अल्लाह को देख रहे हैं और ये हमारी आखिरी नमाज है। अगर हमें कह दिया जाए कि ये आप नमाज़ पढ़ो, ये आपकी आखिरी नमाज है और पीछे आपके मुनकिर नकीर खड़ा है, मौत का फरिश्ता, क्या करेंगे हम? कैसी नमाज पढ़ेंगे? ऐसी पुरखलूस नमाज पढ़ेंगे कि उसके बाद दिल नहीं करेगा कि हम सलाम फेरें, क्योंकि वो हमारी आखिरी नमाज है। इसी तरह हमने इतनी खुशी खुजू के साथ अपनी नमाज कायम करनी है और अपनी नमाज को कायम करना है, ना कि पढ़ना है। कायम कैसे किया जाता है? उसे पुरखलूस तरीके से पढ़ना, उसको समझ कर पढ़ना, ये होता है कायम करना। अक्सर लोगों को देखा होगा वो नमाज तो पढ़ रहे होते हैं पर उनकी बुराइयां नहीं ख़त्म हो रही होती। कैसी नमाज है ये? सोचना चाहिए हमें ऐसी नमाज के बारे में कि ये कैसी नमाज है जो हमें बुराइयां से नहीं रोक रही। तो वो नमाज कायम नहीं हुई, वो तो बस नमाज पढ़ी गई। और जल्दी जल्दी में नमाज नहीं पढ़नी हमने, क्योंकि ऐसी नमाज़ें उठाकर बदबूदार कपड़े की तरह मुंह पे मार दी जाएंगी, जो नमाज़ें बस जल्दी जल्दी में पढ़ी जाएंगी। तो जब हमारी नमाज़ों में खुशू खुजू आ जाएगा तो मेरे ख़्याल से ज़िंदगी का जीने का मज़ा ही दोबाला हो जाता है। एक दफ़ा पढ़ के देखें आप कि जब हम जो कुछ पढ़ रहे हैं ना वो हमें समझ आए, हमारा ध्यान सिर्फ हमारी नमाज की तरफ हो, बाकी दुनियावी काम बिल्कुल हम छोड़ दें और सिर्फ नमाज की तरफ ध्यान दें और अपने रब को याद करें। फिर देखिएगा कि वो हमारी कैसी नमाज होगी। फिर दिल करेगा कि उससे अगली नमाज उससे भी अच्छी हो। अच्छा, इसके हवाले से एक आपके सामने हदीस में बयान करूँगी। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने एक बार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुदा के नज़दीक कौन सा अमल सबसे ज़्यादा महबूब है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज को इसके वक्त पर अदा करना। हम देखें ये अल्लाह के नज़दीक कितना महबूब अमल है कि हम नमाज को वक्त पे अदा करें। जैसे ही अजान सुने मर्द हजरात मस्जिद में निकल जाएं और औरतें घर में एहतमाम करें, और नमाज को जितना टाइम पे पढ़ेंगे, जितनी पाबंदी से पढ़ेंगे, टाइम की पाबंदी से, उतनी हमारे लिए अच्छी है। एक वाक़या आपके साथ बयान करती हूँ कि एक औरत थी, उसे वक्त की पाबंदी के साथ नमाज पढ़ने की बहुत ज़्यादा आदत थी। एक दफ़ा उसके शौहर आया, उसने कहा कि खाना बना लो, मेरे दोस्त आ रहे हैं। उससे, और ज़ोहर से पहले शायद आई थिंक कोई ज़ोहर का टाइम होगा या कोई भी टाइम होगा, उसने नमाज जब वो खाना बनाने लगी, इतनी देर में नमाज का टाइम हो गया। उसने कहा चले मैं नमाज़ पढ़ लेती हूँ, उतनी देर में खाना पक जाएगा। जब वो खाना बनाने चलेगी, इतने देर में उसके हस्बैंड आ गए। हस्बैंड ने आके किचन में देखा खाना तो अभी चूल्हे के ऊपर चढ़ा हुआ है।
انہوں نے آ کے دیکھا تو عورت جو تھی، ان کی جو بیوی تھی، وہ سجدے میں گری ہوئی تھی، سجدے میں تھی. انہوں نے آ کے ان کو کہا کہ غصے میں بولے کہ کیا یہ کھانا تو بنا ہی نہیں ہے اور تم نماز پڑھ رہی ہو. جب اس کو ہاتھ لگایا تو وہ اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی. سبحان اللہ، کیسی ڈیتھ ہے اس کی کہ اس کو اللہ کی طرف سے بلاوا. اگر وہ کام کرتی رہتی تو ایسی موت تو نہ اس کو آتی. تو ہمیں نہیں پتہ ہوتا ہمارا بلاوا کب آ جائے. ہمیں یہی سوچ کے نماز پڑھنی چاہیے کہ ہماری آخری نماز ہے، اور پھر وہ نمازیں کیسی نمازیں بنتی جائیں گی. ایک سکون سا آ جاتا ہے، خلوص آ جاتا ہے اس کے اندر، نماز کے اندر. اسی حوالے سے ایک اور حدیث بیان کروں گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، خدا نے 5 نمازیں فرض کی ہیں. جس شخص نے ان نمازوں کو اس کے مقررہ وقت پر اچھی طرح وضو کر کے خوشی خضوع سے ادا کیا تو خدا پر اس کا یہ حق ہے کہ وہ اس کو بخش دے، اور جس نے ان نمازوں میں کوتاہی کی تو خدا پر اس کی مغفرت و نجات کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے، چاہے تو عذاب دے چاہے تو بخش دے. یہ تو ہمارے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہماری نمازیں کیسی ہیں. ایک شخص ہوگا جو 40 سال تک نمازیں پڑھتا رہا ہوگا، اور جب اسے گھسیٹ کر دوزخ میں ڈالا جا رہا ہوگا تو وہ پوچھے گا کہ اللہ تعالیٰ میں نے تو اتنی 40 یا 60 سال ہیں غالباً نمازیں پڑھی ہیں، تو اس میں کیسے دوزخ میں چلا جاؤں. انہوں نے کہا وہ نمازیں نہیں تھی تمہاری، جیسے تمہیں پڑھنے کا حکم دیا گیا تھا. ہم نمازیں تو پڑھ لیتے ہیں، پر کیا مرغی کی طرح وہ ٹھونگے مارتے ہیں نا، بس سجدے کیے اور دیکھا نماز قضا ہو رہی ہے اور بس نماز کو ہم نے دیکھا ہے، بس یہ اب تو وقت ختم ہونے لگا، فٹافٹ ٹھونگے مارو اور فٹافٹ سے نکل جاؤ. ایسی نماز نہیں ہے ہماری. نماز کو ایک پراپر وقت چاہیے، اور سب سے پہلا سوال ہی نماز کے بارے میں ہونا ہے. جب ہم نماز کا سوال پاس کر لیں گے، پہلا سوال، تو اگلے سوال خود آسان ہو جائیں گے. پہلی سیڑھی مشکل ہوتی ہے نا، جب پہلی سیڑھی چڑھ جائیں گے تو دوسری بھی ہمارے لیے آسان ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالی. اس کی مثال یوں بھی لی جا سکتی ہے، ہمارے گھر کے آگے اگر ایک نہر بہتی ہے، اس کے اندر ہم 5 ٹائم نہاتے ہیں، کیا ہمارے جسم پہ کوئی غلاظت باقی رہتی ہے؟ کوئی میل کچیل رہتی ہے؟ کبھی بھی نہیں رہتی. اسی طرح 5 وقت کی نماز پڑھنے سے ہمارے اوپر کوئی گناہ نہیں رہتے ہیں. چھوٹے چھوٹے گناہ جو ہیں وہ تو وضو کے ساتھ ہی ہمارے دھل جاتے ہیں، اور باقی ہم اپنے گناہوں کی معافیاں مانگیں اور گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں. تو انشاءاللہ تعالی ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سے راضی ضرور ہوں گے انشاءاللہ. اچھا، اس کے بعد ہے کہ اگر ہم جو ہم سجدے میں جاتے ہیں، 2 سجدوں کے بیچ کی ایک دعا ہے، بہت ہی خوبصورت دعا ہے جو کہ ہم نے پڑھنی ضروری ہے. مطلب آپ پڑھیں گے تو اس کا آپ مفہوم، ابھی میں آپ کو اس کا ترجمہ بتاتی ہوں. پہلے اس کی عربی پڑھ لیتے ہیں. اللہم اغفر لی ورحمنی واہدنی وجبرنی وعافنی ورزقنی. خدایا تو میری مغفرت فرما، مجھے سیدھی سیدھی راہ پر چلا، میری شکستہ حالی دور کر دے، مجھے سلامتی دے اور مجھے روزی عطا فرما. کتنی خوبصورت دعا ہے یہ. چھوٹی سی دعا ہے، کوئی بڑی دعا نہیں. 2 سجدوں کے بیچ میں یہ ہمیں پڑھنی چاہیے. جب ایک سجدہ کرتے ہیں سبحان ربی الاعلیٰ 3 دفعہ پڑھ کے جب ہم بیٹھتے ہیں نا، اور وہاں پر یہ پڑھنی ہے ہم نے. پھر اس کے بعد دوبارہ سجدے میں جا کے سبحان ربی الاعلیٰ پڑھنا ہے ہم نے. اس کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص نماز کو اچھی طرح ادا کرتا ہے، نماز اس کو دعائیں دیتی ہے، اور خدا اسی طرح تیری بھی حفاظت کرے جس طرح تو نے میری حفاظت کی. یہ چھوٹی بات ہے، نماز ہمیں دعا دے رہی ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے، نماز کو بہت ہی، جتنی محبت کریں گے وہ ہم سے محبت کرے گی. سوچیں کہ ہم ایسی خوبصورت نماز پڑھیں تو ہم کیا فیل کریں گے، کہ اپنے اللہ کو فیل کر لیتے اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہیں، ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں، ہم اللہ کے پاؤں پہ سجدہ کر رہے ہیں. فیل کریں. اس کے علاوہ یہ اذان کی آواز سنتے ہی نماز کی تیاری کرنا شروع کر دیا کریں. مرد حضرات مسجد میں بھاگتے ہوئے چلے جائیں، اور عورتیں جو ہے خواتین آرام سے گھر میں اپنی نماز کا اہتمام کریں. اس کے علاوہ کہ نماز اس طرح خوشی خضوع احترام سے پڑھیے کہ دل میں خدا کی عظمت و جلال اور ہیبت طاری ہو جائے اور خوف و سکون چھپا ہوا ہو. نماز میں بلا وجہ ہاتھ پیر ہلانا، بدن کھجانا، اور داڑھی کے اندر اکثر ہوتا ہے خلال سا، اس طرح کرنے لگ جاتے ہیں، اور ناک میں انگلی ڈالنا، کپڑے سنبھالنا، سخت بے ادبی کی حرکتیں. اکثر ہوتا ہے نا، کپڑوں میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کیا چیز بنی ہوئی ہے، جائے نماز پہ کیا چیز بنی ہوئی ہے. اس سے سختی کے ساتھ پرہیز کرنا ہے ہم نے. نماز کی طرف پورا پراپر دھیان، اپنے الفاظوں کی طرف کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں اس کی طرف ہم نے دھیان دینا ہے انشاءاللہ تعالی.
ہم سب نے اپنی نمازوں کو بڑے ہی شوق کے ساتھ پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے علاوہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک انتہائی اثر انگیز تمثیل میں اس طرح اس کو پیش کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سوکھی ٹہنی کو زور زور سے ہلایا، ٹہنی میں لگے ہوئے پتے ہلانے سے جھڑ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز پڑھنے والے کے گناہ اسی طرح جھڑ جاتے ہیں جس طرح اس سوکھی ٹہنی کے پتے جھڑ گئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کتنی خوبصورت احادیث ہیں، کتنی محبت کے ساتھ ہمیں نماز پڑھنے کا کہا گیا ہے۔ یہ ہمارے اوپر نماز تو ہم نے پڑھنی ہے، نماز تو ہم نے پڑھنی ہے، اس کے بغیر تو گزارا